एडवांस इस्लामिक ग्रूमिंग के प्लेटफॉर्म से देखती आँखों और सुनते कानों को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसी है मेरी यूट्यूब फैमिली? यकीनन ईमान और सेहत की हालत में होंगे। अल्लाह ताला हमें कहने सुनने से ज़्यादा अमल की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। शुरू करते हैं, आज के टॉपिक की जानिब बढ़ते हैं और शुरू करते हैं आज का टॉपिक। आज का टॉपिक थोड़ा सा डिफरेंट है और चूँकि ये डेज़ वही चल रहे हैं जो कि आपने थंबनेल से देख लिया होगा कि तकबीर रात जो पढ़नी है, जिसे तकबीर तशरीक कहा जाता है, और इन डेज़ को जो है अय्याम तशरीक कहा जाता है, जिसके अंदर आपने एक तकबीर पढ़नी है, अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द। तो बेसिकली ये है क्या चीज़, इसका पीछे का बैकग्राउंड क्या है और ये क्यों पढ़नी चाहिए और ये कब पढ़नी चाहिए, किन डेज़ में पढ़नी चाहिए, आया पढ़नी चाहिए या नहीं पढ़नी चाहिए। बाज़ लोग ये कहते हैं कि ये अपनी मर्ज़ी से इन्होंने लगा दिया है, अल्लाह माफ़ करे, उलमा इकराम के ऊपर इल्ज़ाम लगाना या इस तरह की बातें करना कि इन्होंने अपनी मर्ज़ी से दीन में एडिटिंग करते हैं। तो ऐसा कुछ भी नहीं है, ये अल्लाह ताला की तरफ से बनाई हुई है। अगर आप इसको पढ़ते हैं तो आप अल्लाह के हुक्म को पूरा करते हैं, अगर आप इसको नहीं पढ़ते हैं तो इसके क्या नुकसान हैं, इसके बारे में आज हम बात करेंगे। जैसा कि आपको थंबनेल पे नज़र आ रहा होगा कि लिखा है तकबीरात नहीं पढ़ें, ठीक है, और तकबीरात पढ़ने के नुकसानात। अगर आप तकबीरात नहीं पढ़ेंगे तो आपको क्या होगा, और अगर तकबीरात नहीं पढ़ेंगे तो आपको क्या क्या नुकसानात होंगे, इसके बारे में आज हम बात करेंगे। सबसे पहली बात तो ये समझ लीजिए कि ये जो तकबीरात हैं बेसिकली ये हज़रत जिब्राईल, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम के दरमियान जो बातचीत, जो मकालमा हुआ है, उसको कहा जाता है तकबीर, तकबीरात। तकबीरात से क्या मुराद है कि उन्होंने अल्लाह की बड़ाई को बयान किया, यानी अल्लाहु अकबर। अल्लाहु अकबर का मतलब क्या है? बेसिकली कि अल्लाह सबसे बड़े हैं, अल्लाह सबसे बड़े हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह, और अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं है, वल्लाहु अकबर, और बेशक अल्लाह सबसे बड़े हैं, वलिल्लाहिल हम्द, और इसका क्या मतलब है, और तमाम की तमाम तारीफ़ें सारे जहान की अल्लाह ताला के लिए हैं। अल्लाह ताला के अलावा कोई भी तारीफ़ किए जाने के काबिल नहीं है, कोई इस लायक नहीं है। जितनी भी दुनिया में और जितनी भी सब लोग जो है वो तारीफ़ें करेंगे, तमाम की तमाम तारीफ़ें, चाहे वो कायनात की हों, चाहे निज़ाम बनाने की हों, चाहे इंसान की तख्लीक की हों, चाहे कायनात की तख्लीक की हों, हर चीज़ की जो तारीफ़ होगी वो मिन जानिब अल्लाह है, क्योंकि अल्लाह हमारे क्रिएटर हैं, अल्लाह हमारे खालिक हैं, अल्लाह हमारे मालिक हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा कि बाज़ लोगों की जो गलतफ़हमी है कि भाई ये तो अपनी मर्ज़ी की पखराहट है, हम नमाज़ पढ़ लें, अल्लाह माफ़ करे, यही बड़ी बात है। अब ये नई एक एडिशन चीज़ें बताते हैं कि इस वक्त ये पढ़ो तो उस वक्त वो पढ़ो, तो ये करो तो वो करो। ऐसा कौन सा दीन है, कहाँ लिखा है, कौन सी शरीयत है? बाज़ लोग इस किस्म के सवालात करते हैं, तो इस किस्म के सवालात से बचिए। ये दीन ना किसी के बाप का है, ना हमारा बनाया हुआ है, ना आपका बनाया हुआ है, ये दीन अल्लाह का है, और अल्लाह का बनाया हुआ ये सारा दीन है, और अल्लाह का कुरान है, और अल्लाह के पैगंबर थे, अल्लाह के अंबिया थे, और अल्लाह ने ही ये तमाम रूल्स और रेगुलेशन बनाए हैं। और इसका पीछे का मतलब मकसद क्या था तकबीरात पढ़ने का? असल में ये था कि जब अल्लाह ताला ने हुक्म दिया था कि आप अपने बेटे हज़रत इस्माईल को ज़िबा कीजिए, तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जो है ज़िबा करने का बारे में बताया अपने बेटे से। बेटे ने भी कहा कि अब्बा जान आप मुझको साबिर और शाकिर पाएंगे। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम उनको ले जाने लगे और उनको ज़िबा करने लगे, और अल्लाह को तो सिर्फ़ उनका इम्तिहान लेना मकसद था और उनकी आजमाइश करना मकसद था कि ये बंदा मेरे हुक्म को कितना पूरा करता है, आया ये मेरे लिए ये काम भी कर सकता है या नहीं। क्योंकि आप और हम सब जानते हैं कि औलाद हम सब की सबसे प्यारी, दुनिया में सबसे प्यारी चीज़ जो है वो इंसान को अपनी औलाद होती है, चाहे वो कैसी भी हो, काली हो, गोरी हो, निकम्मी हो, ज़हीन हो,
چاہے وہ کس طریقے کی بھی ہو، فرما بردار ہو نافرمان ہو، لیکن سب سے زیادہ محبت انسان کو اپنے دین کے بعد، اپنے اللہ کے بعد، اپنے رسول کے بعد جو سب سے زیادہ محبت کرتا ہے انسان، وہ اپنی اولاد سے کرتا ہے۔ اولاد کے علاوہ دنیا میں کسی سے کوئی چیز اتنی محبوب نہیں ہوتی۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بھی چونکہ اکلوتے بیٹے تھے حضرت اسماعیل علیہ السلام، تو ان کو بھی ظاہر ہے اتنی ہی محبت تھی، وہ بہت شفقت کرنے والے تھے۔ تو حضرت اسماعیل علیہ السلام بھی کیسے بیٹے تھے جو کہ اسی باپ کے بیٹے تھے کہ انہوں نے بھی کہا کہ ابا جان، اگر اللہ آپ نے یہ خواب دیکھا ہے تو یہ اللہ کا حکم ہے، اور آپ اللہ کے حکم کو پورا کر لیجئے اور آپ مجھے ذبح کر دیجئے، اور آپ مجھے بالکل انشاءاللہ صابر اور شاکر اور ثابت قدم رہیں گے۔ تو جب حضرت ابراہیم علیہ السلام ذبح کرنے لگے اور ان کو لٹا دیا، اپنی آنکھوں پر پٹی باندھ لی، بیٹے کا منہ نیچے کر دیا کہ اولاد کی محبت نہ آ جائے، اس وجہ سے آنکھوں پر پٹی باندھ لی، اور جب اولاد کے منہ کو نیچے کر دیا تو ان کا امتحان پورا ہو گیا، اور اللہ نے اپنے حبیب، اپنے محبوب کے لیے امتحان کی کامیابی کے لیے کہ کہیں یہ نہ ہو میرے بندے نے، میرے خلیل نے میری بات کو مان لیا اور ان کا امتحان پورا ہو گیا تھا، حضرت جبرائیل علیہ السلام کو کہا کہ جاؤ اور یہ دمبا، یہ بھیڑ لے کر کے جاؤ، اور جا کر کے یہ دمبا جو ہے یہ دو، اور یہ تاکہ میرا خلیل اس کے اوپر ذبح کرے، یہ نہ ہو کہ وہ اپنے بیٹے کو ذبح کر دے۔ تو حضرت جبرائیل علیہ السلام چونکہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی آنکھوں پر پٹی بنی ہوئی تھی، حضرت اسماعیل علیہ السلام کا منہ زمین کی طرف تھا، تو حضرت جبرائیل علیہ السلام جنت سے بھیڑ لے کر کے آ گئے، اور انہوں نے لا کر کے پڑھا اللہ اکبر اللہ اکبر۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ان کی آواز سنی کہ یہ تو جبرائیل امین کی آواز ہے، تو انہوں نے کہا کہ لا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ حضرت ابراہیم اور حضرت جبرائیل علیہ السلام کی یہ گفتگو سن کر حضرت اسماعیل علیہ السلام سمجھ گئے کہ میرے والد کا امتحان پورا ہو چکا ہے اور اللہ کی طرف سے کوئی عندیہ آیا ہے، تو انہوں نے کہا وَلِلَّهِ الْحَمْدُ، کہ تمام تعریفیں کیا ہیں اللہ کے لیے ہیں۔ بیسکلی یہ ہے تکبیر تشریق، اور یہ حضرت ابراہیم، حضرت جبرائیل، حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کے درمیان کی جو مکالمہ بازی ہوئی ایٹ دا ٹائم آف ذبح، تو اس وقت کو ہم تکبیر تشریق کہتے ہیں، اور یہ پڑھنا ہر مسلمان کے لیے ضروری ہے، واجب ہے۔ آج صبح فجر کی نماز سے لے کے اور عصر کی نماز تک 13 تاریخ تک، جب تک کہ قربانی کا وقت ہے، تمام فضاؤں میں یہی کلمات گونجتے رہیں گے، اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر وللہ الحمد۔ یہ ہر مسلمان مرد اور عورت پر پڑھنا ضروری ہے۔ مرد حضرات مسجد میں پڑھیں گے اور زور سے پڑھیں گے تاکہ اپنے اگر آس پاس کے لوگ بھول گئے ہوں تو ان کو یاد آ جائے، اور خواتین جو ہے وہ آہستہ آواز میں پڑھیں گی، اتنی آہستہ آواز میں کہ ان کی کانوں تک یہ آواز پہنچ جائے، اور اس سے جو ہے وہ جب تک کہ ہمیں 3 دن تک قربانی کرنے کا حکم ہے، 13 تاریخ کی عصر تک قربانی کرنے کی اجازت ہے، تو اس وقت تک ہم نے اس تکبیر و تشریق کو پڑھتے رہنا ہے۔ یہ ہر مسلمان کے لیے واجب ہے۔ اگر آپ اس کو نہیں پڑھیں گے تو آپ سمجھیے کہ آپ اللہ تعالیٰ کی کو ناراض کرنے والے بنیں گے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت ابراہیم علیہ السلام اسماعیل علیہ السلام سے محبت کا اظہار نہیں ہے، بلکہ ان کی نافرمانی ہے، اور پیغمبر کی جو سنت ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی قربانی کرنا، بے شک جو ہے وہ سنت ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی، تو آپ اس سنت کو ادائیگی نہیں کر سکیں گے۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام سے محبت کا اظہار نہیں ہوگا، کیونکہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی بھی تو یہ ہے کہ انہوں نے قربانی دی، اور ان کی وجہ سے اگر وہ یہ قربانی ہوئی ہو جاتی تو آپ دیکھیں آج کیا ہم اور آپ اتنے زیادہ وہ تھے کہ ہم اپنی اولادوں کو پیدا کر کے پال پوس کے بڑا کر کے جب وہ ہمارا زور بازو بننے کے لیے آئے، ہمارے ساتھ کھیلنے کودنے کے وقت پہ آئے، تو ہم ان کو ذبح کر دیں۔ اللہ معاف کرے، یہ اللہ تعالیٰ کا بڑا ہمارے اوپر کرم ہے۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی ثابت قدمی ہے، ان کا صبر ہے، اور ان کا ہمیں تھینکفل ہونا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کا،
پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام اور حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کا کہ جنہوں نے یہ کام کیا اور ہماری اولادوں کو ذبح ہونے سے بچا لیا۔ تو آج کی ویڈیو اسی بات کے اوپر تھی۔ چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کر لیجئے اس نیت سے کہ ہو سکتا ہے کہ کسی کے سمجھ میں میری یہ بات آ جائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔